نام رسول پاک مٹایا ہے نہ جائے گا نام رسول پاک مٹایا ہے نہ جائے گا نام رسول پاک مٹایا نہ جائے گا یہ وہ دیا ہے جس کو بجھایا ہے نہ جائے گا نام رسول پاک مٹایا ہے نہ جائے گا حافظ محمد عادل سلمہوں سے درخواست کرتا ہوں مائکروفون پر تشریف لائیں اور سورہ فاتحہ کی تلاوت فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ماشاءاللہ سبحان اللہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین سبحان الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
ماشاءاللہ الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم.